अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। मैं लाया हूँ आपकी इस महीने जनवरी 2024 के हालात। और जिसको भी कोई मुझसे मशवरा लेना चाहता है, जो भी भाई बहन मुझसे मशवरा लेना चाहता है या मुझसे जायचा बनवाना चाहता है या किसी भी मामले में कोई फ़ैसला नहीं कर पाता कि आगे चलकर क्या होगा, तो वो मुझसे इस नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। फिर फीस के आपको इसका मशवरा दूंगा। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी उनसे छोटी सी आजिज़ाना इल्तिजा है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो अब हम शुरू करते हैं जो असद वालों के हालात। असद वालों के हालात इस महीने इनका कुछ खर्चा ज़्यादा हो सकता है, लेकिन पैसा भी वक्फे वक्फे से आपको मिलता रहेगा और मुनाफा भी आपको इस महीने कुछ ज़्यादा होगा, लेकिन ख़र्चा भी कुछ ज़्यादा होगा। और बिज़नेस और कारोबार में आपको मुनाफा कुछ ज़्यादा मिलेगा। करीबी रिश्तेदारों से आपके ताल्लुकात इस महीने बेहतर रहेंगे और अगर करीबी रिश्तेदारों से आपको किसी भी किस्म की हेल्प या मदद दरकार है तो वो आपको इस महीने आसानी से मिल जाएगी। भाई बहनों से भी आपके ताल्लुकात इस महीने बेहतर रहेंगे और आपको करीबी सिटी से कुछ इस महीने फ़ायदा मिलता हुआ हम देख रहे हैं। करीब के सफ़र से आपको इस महीने फ़ायदा होगा। ऐसा बिज़नेस या कारोबार है जिसमें दूसरे शहर में आना जाना रहता है, तो इस महीने इनके कारोबार में इजाफा होगा और उनको मुनाफा ज़्यादा मिलेगा। और ज़मीन जायदाद और प्रॉपर्टी में इस महीने आपके इजाफा हो सकता है। अगर आप अपने लिए घर या रहाश के लिए कोई घर खरीदना चाहते हैं तो वो भी आपको इस महीने आसानी से आपके फ़ायदे के साथ ही आपको मिल जाएगा। और अगर आप किसी भी किस्म की इस महीने प्रॉपर्टी खरीदेंगे, घर हो या प्लाट हो या ज़मीन हो, तो वो आगे चलकर आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। लेकिन आपके लिए इस महीने जायदाद बेचना अच्छा नहीं रहेगा, लेकिन ख़रीदने के लिए आपका जनवरी महीना बहुत बेहतर और अच्छा रहेगा। हैसियत आप अपने लिए सवारी का इंतज़ाम भी इस महीने कर सकते हैं। और इस महीने ऐसा हो सकता है कि बच्चों की तरफ से आपको कुछ रंज मिल सकता है और महबूब की तरफ से भी आपको कोई रंज मिल सकता है और कोई झूठी इत्तला भी आपको ऐसी मिल सकती है जो गलत इत्तला हो और झूठी इत्तला हो और जिसकी सेहत कुछ नासाज है। इस महीने इनको अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना चाहिए और सेहत के कुछ प्रॉब्लम ऐसे खड़े हो सकते हैं जो आपके लिए बेहतर नहीं है और शरीक हयात से आपके ताल्लुकात इस महीने कुछ ख़राब हो सकते हैं और ऐसे भी हालात पैदा हो सकते हैं कि बात अलहदगी तक या तलाक तक भी बात पहुंच सकती है या अलहदा भी हो सकते हैं। इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस महीने शरीक हयात से ताल्लुकात अच्छे रखने पड़ेंगे और शरीक बिज़नेस से भी आपके ताल्लुकात इस महीने अच्छे नहीं रहेंगे। हो सकता है आपका जो बिज़नेस पार्टनर हो वो आपको अचानक धोखा देकर आपको आपको धोखा देकर वो चला जाए और वो आपसे दूर हो जाएगा। और आपका सफ़र एक हो सकता है इस महीने, उस सफ़र में आपका जाना शादी के सिलसिले में भी आप कहीं जा सकते हैं या कोई ऐसा भी हो सकता है कि आप कोई ऐसी खुशी की तकरीबात में आपका जाना हो सकता है, जैसे कोई शादी की तकरीबात होती हैं या कोई सालगिरह की तकरीबात होती हैं या कोई ऐसी ऐसी खुशी वाली महफ़िल होती है, वहाँ आपका इस महीने जाना हो सकता है। या आप कहीं घूमने के लिए कहीं तफरीह के सिलसिले में कहीं आपका सफ़र इस महीने हो सकता है। बिज़नेस और कारोबार आपका इस महीने ऐसा ख़ास अच्छा नहीं रहेगा। बड़े अफसरों से आपको इस महीने कुछ तनाज़ा हो सकता है। मुलाज़मों को कुछ एहतियात करनी चाहिए अपने अफसरों से ताल्लुकात के मुतल्लिक़। बिज़नेस कारोबार आपका अच्छा नहीं रहेगा। अफसरों और बड़े आदमियों से आपके कुछ तनाज़ात हो सकते हैं ये और मामलात कुछ ख़राब हो सकते हैं और वालदा की तरफ से आपको इस महीने कुछ परेशानी रह सकती है। अदालती मामलात में फ़ैसला आपके हक़ में होगा
اور نیک بزرگوں اور دوستوں اور عورتوں سے آپ کو اس مہینے جملہ مقاصد آپ کے پورے ہو سکیں گے۔ آپ کو اس مہینے نقصان ہو سکتا ہے، جو لوگ اپنے پاس کچھ مویشی رکھتے ہیں جیسے بھینس بکری یا گائے وغیرہ ہے، تو ان کو مویشیوں میں کچھ نقصان ہو سکتا ہے۔ سفر پر جانے کی تیاری کر لیں گے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کا وہ سفر کینسل ہو جائے۔ جیسے آپ کہیں جانے کی تیاری میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ مجھے دوسرے کسی کنٹری میں یا دوسرے کسی شہر میں جانا ہے، تو تیاری کرتے کرتے اچانک کوئی ایسا معاملہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کا سفر کینسل ہو جائے، اور سفر کوئی آپ کا ایسا ہوگا وہ آپ کو لیے فائدے مند ثابت ہوگا۔ ایسا بھی سفر آپ کا اس مہینے ہو سکتا ہے کہ سفر سے آپ کو بہت سارے فائدے مل سکتے ہیں، لیکن وہ سفر آپ کا اچانک ہوگا۔ اور کوئی سفر آپ کا اچانک بھی ہو سکتا ہے، اس سفر سے آپ کو فائدے ملیں گے۔ سفر سے اور بزرگوں سے تمام مقاصد حل ہو جائیں گے، اور ملازموں کی طرف سے آپ پر کچھ غلط الزامات اور تہمت لگ سکتی ہے، اور عورتوں کو فیمیل کو اس مہینے کچھ احتیاط کرنا چاہیے، کیونکہ ان کی صحت کے معاملے کچھ اس مہینے خراب ہو سکتے ہیں۔ تو یہ ہیں حالات برج اسد والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج سنبلا کی طرف۔ جو سنبلا والوں کو اس مہینے مال اور پیسہ آسانی سے مل سکتا ہے۔ آپ کے کاروبار میں منافع اس مہینے زیادہ ہوگا، اور پیسے کی فراوانی ہوگی، اور پیسے آپ کو آسانی سے اس مہینے ملتے رہیں گے۔ قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں سے آپ کے اس مہینے تعلقات کچھ خراب ہو سکتے ہیں، اور پڑوسیوں سے بھی آپ کے کچھ تعلقات کشیدہ رہیں گے۔ جائیداد اور پراپرٹی میں آپ کو منافع زیادہ ملے گا۔ زراعت پیشہ افراد کو اپنی کھیتی باڑی میں زیادہ منافع اس مہینے مل سکتا ہے، اور حسب حیثیت آپ کو اپنی سواری بھی اس مہینے خرید سکتے ہیں۔ اور اگر آپ پراپرٹی خریدنا چاہیں کے لیے بہتر رہے گی اور آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی، لیکن کوئی پراپرٹی خریدنے سے پہلے آپ کو اچھی طرح سے ان کاغذات کو یا ان معاملات کو، جگہ کو اچھی طرح دیکھنا چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ مہینے کے آخر میں آپ کی جو خریدی ہوئی پراپرٹی ہے اس پر کچھ تنازعات، کچھ ایسے مسئلے کھڑے ہو سکتے ہیں۔ اس سے آپ کو اس مہینے خوشی ملے گی، اور محبوب سے آپ کے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی اس مہینے پرائز بانڈ لینا چاہے تو وہ اس کے لیے فائدے مند ثابت ہوں گے، کیونکہ وہ آگے چل کر ان پرائز بانڈوں سے انعامات لگ سکتے ہیں۔ جن کو کچھ صحت کے پرابلم ہے، ان کو اس مہینے اس بیماری میں کچھ افاقہ ہوگا، لیکن اتنا زیادہ افاقہ نہیں ہوگا۔ شریک حیات کے ساتھ آپ کے تعلقات خوشگوار رہیں گے، اور شریک بزنس سے بھی آپ کے معاملات اور تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ اور آپ کا ایسے ہو سکتا ہے شریک بزنس سے آپ کے کچھ، آپ کا جو بزنس پارٹنر ہو، وہاں کوئی شادی کا پروگرام یا ایسی کوئی خوشی کی تقریبات ہو سکتی ہے، میں آپ کے ازدواجی تعلقات اور شریک حیات سے تعلقات آپ کے بہتر رہیں گے، لیکن مہینے کے اینڈ میں یہ حالات کچھ تبدیل ہو جائیں گے۔ اور اس مہینے آپ کا کچھ تنازع ہو سکتا ہے، کچھ جھگڑا ہو سکتا ہے کسی فیمیل سے، اور آپ کو اس مہینے میراثی معاملات میں آپ خوش نصیب رہیں گے۔ آپ کسی پراپرٹی میں شیئر ہولڈر ہیں، وہ آپ کو نہیں مل رہی، تو اس مہینے وہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کو آسانی سے مل جائے گی۔ اور عدالتی فیصلوں سے آپ کے میراثی معاملات حل ہو سکیں گے، اور آپ کو جائیداد مل سکے گی۔ جائیداد ہے یا پیسہ ہے جو آپ کے ملنے والے ہیں، وہ عدالتی فیصلے کی وجہ سے آپ کو مل جائیں گے۔ اور آپ کا کوئی نیک سفر ہوگا، اور سفر سے آپ کو فائدہ ملے گا، اور کسی دوسری کنٹری سے یا کسی دوسرے شہر سے آپ کو اس مہینے کچھ مدد ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، کہ کسی دوسرے شہر سے مالی فوائد آپ کو حاصل ہو سکتے ہیں۔ اس مہینے آپ کا کاروبار انتہائی کم رہے گا۔ مہینے کے آخر میں آپ کے کاروبار میں اضافہ ہوگا، اور والدہ کی طرف سے بھی آپ کو کچھ پریشانی ہو سکتی ہے، اور ملازمتی معاملات میں آپ کو اس مہینے کچھ احتیاط سے کام لینا پڑے گا، جو ملازم پیشہ افراد ہیں، کیونکہ ان کا کہیں تبادلہ بھی ہو سکتا ہے، ازلی ملازمت بھی ہو سکتی ہے۔ دوستوں سے آپ کے تعلقات اس مہینے کچھ کشیدہ رہیں گے، اور آپ کا اس مہینے اپنے دوستوں کے ساتھ کچھ جھگڑے ہو سکتے ہیں، اور آپ کی خواہشات زیادہ تر اس مہینے پوری نہیں ہو سکیں گی۔ اور اگر کوئی آپ کا قریبی کوئی گم ہو گیا ہے
تو وہ آپ کو اس مہینے اس کی اطلاع مل جائے گی، اور قیدی کو قید سے اس مہینے رہائی ہوگی، اور اپنے پاس جو مویشی رکھتے ہیں ان کو مال مویشی میں اس مہینے کچھ نقصانات ہو سکتے ہیں۔ کاروبار بزنس آپ کا، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ آپ کا اتنا اچھا نہیں رہے گا، لیکن مہینے کے آخر میں آپ کا کاروبار اور بزنس اچھا ہو جائے گا۔ زیادہ تر آپ کے مقصد اور مفادات آپ کو دیر سے اور کچھ کم حاصل ہوں گے، پریشانی کچھ اس مہینے آپ کو زیادہ رہے گی، مال اور پیسے کا آپ کو اس مہینے کچھ نقصان بھی ہو سکتا ہے، اسی لیے آپ کو کچھ احتیاط کرنا پڑے گا۔ مہینے کے اینڈ تک آپ کے حالات بہتر ہو جائیں گے، بلکہ ایسا کہا جائے کہ جملے اور معاملات آپ کے مہینے کے اینڈ میں صحیح ہو جائیں گے۔ تو یہ ہیں حالات برج سنبلا والوں کے۔ برج میزان والوں کے کو اس مہینے ان کے مزاج میں کچھ گرمی رہے گی، بات بات پر غصہ، مزاج میں غصہ، چڑچڑاپن۔ اس کی وجہ جو ہوگی وہ کوئی ایسے معاملات ہو سکتے ہیں جس کا تعلق یا تو سفر سے ہو، یا کسی دوسرے کنٹری سے ہو، یا کسی دوسرے شہر سے ہو۔ ان معاملات کی وجہ سے آپ کو کچھ ٹینشن اور کچھ مزاج میں چڑچڑاپن اس مہینے آپ کو رہے گا۔ اس مہینے پیسے کا حصول ہوگا، پیسے آپ کو ملیں گے، لیکن توقف کے بعد ہی آپ کو ملیں گے سے، اور جلدی آپ کو اس مہینے پیسے نہیں ملیں گے۔ مہینے کے آخر میں آپ کو پیسے کے آمد میں کچھ کمی ہوگی، اور پیسے کی آپ کو شدت سے کمی محسوس ہوگی، یا آپ کے پیسے کا نقصان بھی اس مہینے کے آخر میں ہو سکتا ہے۔ بہن بھائیوں سے آپ کے تعلقات اس مہینے بہتر رہیں گے اور خوشگوار رہیں گے۔ نزدیکی سٹی سے یا نزدیکی سفر سے آپ کو اس مہینے فائدہ ہی فائدہ ملے گا۔ زمین، جائیداد اور پراپرٹی میں آپ کا اس مہینے اضافہ ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی اپنے لیے گھر خریدنا چاہے تو وہ اس مہینے اس کو آسانی سے اور بہت کم ریٹ پر اور منافع کے ساتھ مل سکتا ہے۔ وہ آگے چل کر جو وہ پراپرٹی اس مہینے لیں گے تو آگے چل کر ان سے ان کو بہت زیادہ منافع مل سکتا ہے۔ لیکن جائیداد خریدنے سے پہلے آپ کو ایک بات کا احتیاط کرنا ہوگا۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اس پراپرٹی میں کوئی آپ کا شیئر ہولڈر ہو، کسی کے ساتھ شیئر سے کسی کے ساتھ مل کر کوئی آپ کو اس مہینے جائیداد نہیں خریدنی چاہیے، کیونکہ اس مہینے ایسا دکھائی دے رہا ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی اس جائیداد یا پراپرٹی لینے میں آپ کا کوئی شیئر ہولڈر ہوگا، اور پھر آگے چل کر ان کے ساتھ آپ کے کچھ تنازعات یا کچھ اختلافات اس پراپرٹی کے معاملے میں ہو سکتے ہیں۔ پراپرٹی خریدنے میں اچھی طرح سے یہ چھان بین کر لیں کہ یہ آگے چل کر کہیں آپ کے لیے کچھ پرابلم نہ۔ بچوں کی طرف سے آپ کو اس مہینے کچھ پریشانی ہو سکتی ہے، اور آپ کا اس مہینے کچھ خرچہ زیادہ ہو سکتا ہے وہ اپنے بچوں پر، اور بچوں پر آپ کے اس مہینے کچھ زیادہ خرچہ ہوگا، اور مہینے کے اینڈ میں آپ کو پیسے کی کمی بھی محسوس ہوگی، اور آپ کو پیسے کا نقصان بھی اس مہینے ہو سکتا ہے۔ اور محبت کے معاملات آپ کے اس مہینے اتنے خاص اچھے نہیں رہیں گے۔ جسمانی صحت آپ کی اس مہینے اچھی رہے گی، بیماری میں آپ کے افاقہ ہو سکتا ہے، اور عورتوں سے اور شریک حیات سے، شریک بزنس سے آپ کو اس مہینے فائدے ملیں گے، اور نکاح کرنا آپ کے لیے سعادت مندی ہوگی۔ اگر کوئی اس مہینے نکاح کرنا چاہے تو خوش قسمت آپ کو شریک زندگی مل سکتا ہے، اور ایسا بھی ممکن ہے کہ مال اور پیسے کا اضافہ بھی ہو۔ عدالتی فیصلے سے آپ کے میراثی معاملات اس مہینے حل ہو سکیں گے، اور کوئی دوسرے شہر یا دوسرے ملک میں رہنے والا کوئی آپ کے لیے تنازع کر سکتا ہے۔ کوئی دوسرے شہر میں رہتا ہوگا تو وہ آپ سے کچھ جھگڑا یا تنازع اس مہینے کرے گا۔ سفر آپ کے لیے اس مہینے کچھ مشکلات آپ کو سفر میں پیش آ سکتی ہیں۔ آپ کا سفر میں کسی کے ساتھ جھگڑا ہو سکتا ہے، اور کوئی آپ کا قریبی سفر سے اس مہینے واپس آئے گا، اور آپ کو اس مہینے خواب کچھ جھگڑے والے، کچھ ایسے پریشانی والے خواب آئیں گے، اور اس مہینے آپ کا سفر کرنا اچھا نہیں رہے گا، بلکہ سفر کرنے میں آپ کو احتیاط برتنی ہوگی، اور بزنس سے آپ کو دیر پا فائدہ ملے گا۔ مہینے کے شروعات میں آپ کا بزنس اور کاروبار اچھا رہے گا، لیکن مہینے کے اینڈ میں کچھ کاروبار میں مندی آئے گی، اور کاروبار اتنا بہتر نہیں رہے گا جتنا پہلے تھا۔
नेक ख्वाहिशात इस महीने अल्लाह पाक के हुक्म से पूरी हो जाएंगी और किसी नेक दोस्त से आपको इस महीने मदद मिल सकती है। कैदी को कैद से इस महीने रिहाई नहीं मिलेगी। जो अकरब वालों के इस महीने से की शुरुआत से ही कुछ मिजाज में तेज़ी और गर्मी और चिड़चिड़ापन और गुस्सापन रहेगा। उस गुस्से और चिड़चिड़ेपन की जो वजह देखने में आ रही है वो होगी इसके शरीक हयात की तरफ से। शरीक हयात की तरफ से आपको कुछ चिड़चिड़ापन और गुस्सा होता हुआ हम देख रहे हैं। बिजनेस के साथ भी आपके मामलात इस महीने ख़राब रहेंगे। शराकती मामलात आपके इस महीने कुछ तनाज़ात का शिकार रहेंगे और इज़्दिवाजी ताल्लुकातों को आप बेहतर करने की आपको इस महीने कोशिश करनी पड़ेगी। और बड़े लोगों की वजह से आपको इस महीने पैसे मिल सकते हैं और के शुरुआत में आपको पैसे की वजह से कुछ नुकसानात भी हो सकते हैं और पैसे की कमी आपको महसूस होगी, लेकिन महीने के आखिर में आपको पैसे मिल सकते हैं। लेकिन इसमें जो पैसे के मामलात में जो आपको हेल्प होगी वो आपको हेल्प होगी किसी दोस्तों की या अपने बच्चों की, और बच्चों की तरफ से भी आपको इस महीने कुछ हेल्प और मदद मिलती हुई हम देख रहे हैं। भाई बहनों से, आसपास के पड़ोसियों से, करीबी रिश्तेदारों से आपके इस महीने कुछ तनाज़ात, कुछ झगड़े भी हो सकते हैं। प्रॉपर्टी और घर, ज़मीन, जायदाद, इसमें आपका कोई किसी किस्म का इस महीने कोई नुकसान हो सकता है और आपको कोई खुशखबरी भी मिलेगी, कोई अच्छी इत्तला आपको इस महीने मिल सकती है और आपको इनामात भी मिलते हैं हुए हम इस महीने देख रहे हैं। और महबूब से आपकी इस महीने मुलाकात होगी और आपको इनामात भी इस महीने हासिल होंगे। शरीक हयात से आपके ताल्लुकात इस महीने कशीदा रहेंगे। इज़्दिवाजी ताल्लुकात कुछ ख़राब हो सकते हैं और शरीक बिजनेस के साथ आपके कुछ तनाज़ात और झगड़ा इस महीने हो सकता है। मीरासी मामलात का हुसूल होगा। इस महीने फीमेल की तरफ से आपको कुछ मदद मिलती हुई देख रहे हैं हम। सफ़र आपका इस महीने कुछ बेहतर रहेगा। सफ़र कुछ ज़्यादा हो सकते हैं। दूर के सफ़र इस महीने आपके कुछ ज़्यादा हो सकते हैं। दूसरी कंट्री के या किसी दूर के शहर में आपके इस महीने आना जाना कुछ ज़्यादा रहेगा। मुलाजमत में आपकी तरक्की होगी। कारोबार, बिजनेस आपका बेहतर रहेगा और हस्ब ख्वाहिश आपका किसी जगह तबादला भी हो सकता है। अगर कोई मुलाजिम चाहे कि मुझे तबादला करवाना है अपना, तो इसका हस्ब ख्वाहिश तबादला भी इस महीने हो सकता है। वालदा की तरफ से भी आपको ये खुशी मिलेगी। कारोबार, बिजनेस आपका बहुत अच्छा रहेगा और कारोबार में आपके तरक्की होगी। सच्चे दोस्तों से आपको इस महीने मदद मिलेगी और आपके किसी करीबी दोस्तों में कोई शादी या कोई ऐसा खुशी की तकरीबात हो सकती है। शादी की तकरीब हो या कोई मंगनी की हो या कोई सालगिरह की हो। और ऐसा भी हो सकता है कि आप दोस्तों के साथ मिलकर कहीं सैर और सयाहत का प्रोग्राम बनाएं और तफरी के लिए कहीं जाएं। दोस्त आपके इस महीने दुश्मन हो सकते हैं। कारोबार आपका अच्छा रहेगा। नेक आदमियों और नेक बुजुर्गों की तरफ से आपकी सारी मुश्किलात अल्लाह पाक के हुक्म से हल हो जाएंगी और दोस्तों से आपकी मुरादें मकासद पूरे होंगे। तो ये हैं हालात बुर्ज अकरब वालों के। तो अब हम आपसे इजाज़त भी मांगते हैं और जाते जाते आपसे ये छोटी सी आजिज़ाना इल्तिजा भी करते हैं, हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो दीजिए हमें इजाज़त। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।